الله تعالى إلى محمد. میرے اہل سنت کی بارگاہ میں سوال ہے کہ امام علی مقام امام حسین کے کتنے شہزادے تھے؟ جواب ارشاد فرما دیجیے. تین. نہیں تین تو یہ بھائی تھے، شہزادے علی اکبر، علی اصغر، علی اوسط، یہ تین، یعنی کہ امام زین العابدین علی اوسط، یہ تین شہزادے تو کربلا شریف میں تھے، جن میں علی اکبر اور علی اصغر ان دونوں شہزادوں نے جامع شہادت نوش کیا. علی اوسط امام زین العابدین یہ بیمار تھے اور یہ ان کو اجازت نہیں ملی جنگ کی، تو یہ پھر ان سے نسل بھی چلی سیدوں کی. تین شہزادوں کا تو تذکرہ ہے، مطلب چوتھے کا وہ تو مجھے پتا نہیں ہے، غالباً یہ تین ہی تھے. جی بغداد بھائی، آپ سلو علی الحبیب، سوشل میڈیا کے سوالات ہیں.